دار ایاز صادق کو الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر دیا. اپیل سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں دائر کی گئی. سردار ایاز صادق کے وکلا کی چیف جسٹس سے فوری سماعت کی استدعا کی گئی ہے. فائلیں سامنے آنے دے, کوشش کریں گے کل ہی سماعت کے لیے مقرر کر دیں, یہ کہنا ہے چیف جسٹس کا. اس لیے آپ کے آپس کے حاضر ہوا بر وقت الیکشن کا معاملہ ہے. ہائی کورٹ کے فیصلہ الیکشن کے انعقاد میں تاخیر ہوگی. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں, سردار ایاز صادق اور الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر دیا. اپیل سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں دائر کی گئی. سردار ایاز صادق کے وکلا کی چیف جسٹس سے فوری استدعا کی گئی. اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں سینئر کورٹ رپورٹر ملک اشرف سے. ملک اشرف, آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, الیکشن کمیشن اور سردار ایاز صادق جو کہ سابق اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے, انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے کاغذات بہت شکریہ ملک اشرف, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ سردار ایاز صادق اور الیکشن کمیشن نے ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر دیا ہے. اپیل سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں دائر کی گئی ہے. سردار ایاز صادق کے وکلا کی چیف جسٹس سے فوری سماعت کی استدعا کی گئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ فائلیں سامنے آنے دے, کوشش کریں گے کہ کل ہی سماعت ہو, مقرر کریں گے کل سماعت, کیونکہ بر وقت الیکشن کا معاملہ ہے.